प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा और जलाली नाम में आप सबको सलाम। मैं आपकी होस्ट सोनिया सिंह बाइबल स्टडी की इस प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहती हूँ। ये प्रोग्राम खादमीन और ईमानदारों के लिए बाइस से बरकत प्रोग्राम है। मैं आज के इस प्रोग्राम में खुदा के अजीम खादम डॉक्टर बिन्यामीन रोकी को खुशामदीद कहती हूँ। जी पास्टर जी, मैं आज के इस प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहती हूँ। थैंक यू। जी नाज़रीन, हम आज के इस प्रोग्राम का आगाज दुआ से करेंगे। आए हम दुआ करें। कुदुस कुदुस आसमां में खालिक और मालिक बाप, मैं शुक्र करती आज के दिन के लिए जो तूने हमारी जिंदगी में अता फरमाया। अरे खुदा, तेरे बंदा को मैं तेरे हैंड ओवर देती हूँ खुदा। तो अपने बंदा को बड़ी रहनुमाई करना खुदा। जब वो कलाम सुनाए वो नहीं बल्कि तू उसमें से होके बोलना खुदा। और जितने भी लोग इस चैनल को वॉच कर रहे हैं उनके कलाम के वसीला से उनको तो बड़ी बरकत देना है खुदा। इस प्रोग्राम में शुरू से लेकर आखिर तक हमारा हादी और निगहबान होना, जिस मसीह यीशु के नाम से आमीन। खुदा के जिंदा पाक कलाम में से पढ़ेंगे मत्ती के इंजील 28 बाब 19 आयत से 20 आयत तक। बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा दो और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया। और देखो, मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जरा सबके लिए बाइस से बरकत हो। खुदा को शुक्र हो। जी पास्टर जी, मेरा आपसे सवाल है, क्या बपतिस्मे की भी कुछ शराइत है? जी बिल्कुल, आपका बड़ा अच्छा सोनिया सवाल है और आज हम इस पर गौर करेंगे। मैं आपका और सीएरएन चैनल का और स्पेशली इवेंजलिस्ट प्रेज आलम का शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने यहाँ पर हमें मदऊ किया ताकि हम खुदावंद की बातों को शेयर कर सकें। और मैं ये भी ऑडियंस को बताना चाहता हूँ कि ये बाइबल स्टडी का प्रोग्राम है जिसमें हम कदम ब कदम ईमान की बुनियादों को सीख रहे हैं और जिसमें आज हम ये हमारा दूसरा एपिसोड है बपतिस्मा के तलक से। और सोनिया ने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया कि क्या बपतिस्मा की कोई शराइत भी हैं, तो इसको हम अकॉर्डिंग टू बाइबल देखेंगे। और अभी जो हवाला हमने खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से तिलावत किया है मत्ती के इंजील उसके 28वें बाब की 19वीं और 20वीं आयत, तो 20वीं आयत में लिखा है और उनको ये तालीम दो। यानी इसका मतलब ये है कि जब हम बपतिस्मा लेना चाहते हैं या लेना चाह रहे होते हैं तो उसके लिए एक शर्त है। और वो शर्त क्या है? खुदावंद यीशु मसीह के मुंह के ये अल्फाज हैं कि उनको ये तालीम दो। यानी सबसे नंबर 1 जो बात है वो है, इससे पहले कि हम बपतिस्मा लें उससे पहले हमने तालीम लेनी है। और तालीम लेने के लिए ज़रूरी है कि हम अपने खुदा के खादम के पास जाएं और उसको बताएं कि हम बपतिस्मा लेना चाह रहे हैं ताकि वो एजुकेट करे। यानी जिसने बपतिस्मा लेना है उनको वो क्या दे? तालीम दे। और तालीम कौन सी दे? बाइबल मुकद्दस की। यानी जो बेसिक बातें हैं वो उनको समझाए कि हमने अपना शख्सी निजात दहिंदा यीशु मसीह को दिल से तस्लीम करना है और फिर उनको वो इस बात के लिए तैयार करे कि वो बपतिस्मा लेने के लिए तैयार हो। कई दफ़ा क्या होता है कि बिल्कुल हम गुनाह की ज़िंदगी बसर कर रहे होते हैं और हम बपतिस्मा लेना चाहते हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि बपतिस्मा लेने से पहले हमें जिस चीज़ की ज़रूरत है वो बाइबल मुकद्दस की तालीम है। और ना सिर्फ मैं यहाँ पर ये कहना चाहता हूँ बल्कि मैं ये भी कहूँगा कि पास्टर ने भी बपतिस्मा की तालीम लेनी है पहले। यानी अगर वो पास्टर है तो बेशक वो ले चुका है, लेकिन उसने एक मरतबा फिर से अपने आप को तैयार करना है ताकि वो लोगों को सिखाए और उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा बाइबल मुकद्दस को शेयर करे ताकि वो क्या हो जाए? मजबूत हो जाए। कई दफ़ा बल्कि ज़्यादातर तो यही देखने में आया है कि चर्चिज़ में सिर्फ अनाउंस किया जाता है कि जब हम बपतिस्मा देना चाह रहे हैं तो जो लोग नाम लिखवाना चाह रहे हैं वो नाम लिखवा दें और उसके बाद उनको बपतिस्मा दे दिया जाता है। तो ये कोई मजबूती वाली बात नहीं है, क्योंकि ना तो उनको एजुकेट किया गया, यानी उनको तालीम नहीं दी गई और ना ही उनकी मजबूत बुनियाद कोई बनती। बिल्कुल। और ये सोनिया बिल्कुल बजा फरमा रही हैं कि उनकी बुनियाद को मजबूत करना, यानी उनको सबसे पहले तो इस बात के लिए तैयार किया जाए कि आपका बपतिस्मा लेने का मकसद क्या है। यानी मैं ये समझता हूँ कि बपतिस्मा लेने का मकसद ये है, और नाजरीन आप भी ज़रा गौर से इसको सुने, कि बपतिस्मा लेने का मतलब है
اپنے آپ کو اصل میں تبدیل کرنا، اور تبدیلی کا نام بپتسمہ ہے. یعنی یہ نہیں کہ ہم تبدیل نہیں ہوئے اور ہم نے توبہ بھی کر لی، ہم نے بپتسمہ بھی لے لیا اور ساری ہم رسومات کو سر انجام دیتے جا رہے ہیں اور تبدیلی نام کو بھی ہماری زندگی میں نہیں ہے. اس سے پہلے کہ آپ بپتسمہ لینے کی تیاری کریں، آپ نے تعلیم یافتہ ہونا ہے اور تعلیم کو پانا ہے. اور آپ اگر بپتسمہ لینے کے لیے تیار ہیں تو آپ پہلے اپنے خدا کے خادم سے کہہ سکتے ہیں کہ جی ہمیں اس کے تعلق سے ایجوکیٹ کیا جائے، ایجوکیشن دی جائے، ایجوکیٹ کیا جائے، تاکہ ہمیں سمجھ آئے کہ ہم کیوں بپتسمہ لینا چاہ رہے ہیں. بیسک ہم مقصد کا پتہ ہونا چاہیے کہ ہم لوگ اپنی زندگی کو تبدیل کرنے کے لیے بپتسمہ لیں. بالکل. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ خدا کا خادم ہمیں تعلیم دے. خدا کا خادم ہمیں تعلیم دے. اور اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ان لوگوں کو، اس جماعت کو جو بپتسمہ لینے کے لیے تیار ہو رہی ہے، ان کے ساتھ کچھ وقت گزارے، ان کو وہ کلام مقدس سے متعارف کروائے، ان کے تعلق سے بتائے کہ تم نے بپتسمہ لینے کے بعد پرانی زندگی میں واپس نہیں جانا. کیونکہ موسٹلی کیا ہوتا ہے کہ لوگ بپتسمہ لے لیتے ہیں لیکن پھر وہی گناہوں والی زندگی. تو اس میں جو پہلی شرط ہمیں نظر آتی ہے وہ ہے تعلیم یافتہ ہونا. کیونکہ لکھا ہے ان کو یہ تعلیم دو، ان کو یہ تعلیم دو. یعنی بپتسمہ لینے والے کے لیے فرض ہے کہ وہ تعلیم لے اور بپتسمہ دینے والے کے لیے فرض ہے کہ وہ تعلیم دے. یعنی آج ہر ایک پاسٹر نے اپنی اس ذمہ داری کو پورا کرنا ہے کہ وہ ان کو پہلے ایجوکیٹ کرے، اس گروپ کو یا ان لوگوں کو یا ان فیملیز کو جو بپتسمہ لینا چاہ رہی ہیں، وہ ان کے ساتھ کچھ ٹائم گزارے، ان کو کلام کی باتیں سکھائے، کلام کے تعلق سے بتائے کہ تم نے بپتسمہ لینے کے بعد گناہوں کی زندگی کو چھوڑنا ہے اور تم نے اس بات کے لیے تیار ہونا ہے. اور جب وہ تیار ہوں گے تو تبھی اصل میں انہیں بپتسمہ کی سمجھ آئے گی. اور اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ ہوگا کہ ہمیں ان ساری باتوں کو سمجھنے میں مدد ملے گی. اور ضرور ہے کہ جب آج آپ ارادہ کر رہے ہیں بپتسمہ لینے کا تو پھر ایک مضبوط ارادہ کریں. آپ کے ارادوں کے اندر درار نہیں ہونی چاہیے. سوریہ کے دفعہ ہوتا ہے کشمکش میں ہم ہوتے ہیں، ہم بپتسمہ لیں یا نہ لیں. اس کی ایک وجہ بھی ہوتی ہے کہ بہت سارے لوگوں کو جو بپتسمہ لے چکے ہوتے ہیں، جب لوگ ان کی زندگی پر غور کرتے ہیں کہ جی یہ تو ٹھیک زندگی نہیں گزار رہے، تو وہ ٹھوکر کا سبب بنتے ہیں ان کے لیے، جو اچھی زندگی نہیں گزارتے. حالانکہ بپتسمہ کے بعد ہماری زندگی میں راست بازی کو آنا ہے، پاکیزگی کو آنا ہے اور ہمیں خدا کے ساتھ ساتھ چلنا ہے. یہ ایک تبدیلی ہے. لیکن اگر بپتسمہ لینے کے بعد بھی ہم تبدیل نہیں ہوئے تو پھر کون سی چیز آپ کو تبدیل کرے گی؟ پھر تو بہت مشکل ہے، کیونکہ آپ ان باتوں پر عمل نہیں کر رہے. کیونکہ خدا کے کلام میں یہ بھی لکھا ہے کہ ان کو تعلیم دو تاکہ وہ کیا کریں؟ ان باتوں پر عمل کریں. یعنی تعلیم لینا ضروری ہے اور اس کے بعد عمل کرنا ضروری ہے. اور پھر آپ کیا کریں؟ پھر آپ سمجھیں کہ آپ تیار ہیں بپتسمہ لینے کے لیے. کچھ لوگ تو محض اس کو سمجھتے ہیں کہ جی یہ بس پانی میں غوطہ لگانا ہے، فارمیلٹی ہے اور یہ کرنا ضروری ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو دل سے کرنا چاہیے. اور جب آپ بپتسمہ لیں گے تو تبھی آپ اپنی زندگی میں اس کو سمجھیں گے. اور تعلیم لینا ضروری ہے. پھر اس کے بعد میں ایک اور چیز بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں، توبہ بھی ضروری ہے. اور اگر آپ میرے لیے ایک حوالہ پڑھ دیں، اعمال 2 باب اور اس کی 38 ورس ہے. اعمال کی کتاب ہے اور اس کا 2 باب ہے اور اس کی 38ویں آیت ہے. خداوند کے زندہ پاک کلام میں سے پڑھیں گے اعمال 2 باب اس کی 38 آیت. پترس نے ان سے کہا کہ توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے. آمین. اور یہاں پر دیکھیں کس قدر اچھے طریقے سے یہاں پر خدا کے کلام میں ذکر کیا گیا ہے کہ توبہ کرو. کیا کرو؟ توبہ کرو.
اور پھر تم کیا لو؟ بپتسمہ بپتسمہ لو. لو. اور دیکھیں توبہ ضروری ہے. یعنی کچھ لوگ ہیں جو بپتسمہ لینے کے لیے تو تیار ہو جاتے ہیں اور لیکن توبہ کے لیے تیار نہیں کرتے. ہوتے. تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. یہ آپ کی جو اسپرچل لائف ہے اس کو زیادہ مضبوط نہیں کرتی. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی جو روحانی زندگی ہے وہ بہت زیادہ مضبوط ہو تو پھر توبہ کرنی ہے. اور توبہ کیا کرنی ہے؟ گناہوں کو چھوڑنا ہے. یعنی بہت سارے آج لوگ ہیں جو توبہ بھی کرتے ہیں گناہ بھی کرتے ہیں, جو بپتسمہ بھی لے لیتے ہیں لیکن کنٹینیو ان کی زندگی میں گناہ جاری رہتا ہے. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں گناہوں کو ترک کرنا ہے. یعنی بپتسمہ لینے سے مراد یہ ہے تبدیلی, مکمل تبدیلی. یعنی آپ کے اعمال کو تبدیل ہونا ہے. اور توبہ کا مطلب بھی یہی ہے کہ اعمال کو تبدیل ہونا ہے. تو ضروری یہ بات ہے آپ بپتسمہ ضرور لیں اکارڈنگ ٹو بائبل ہے. اور خدا کا کلام یہ بتاتا ہے کہ آپ توبہ بھی کریں, گناہوں کی زندگی کو چھوڑ دیں. وہ جو گناہوں کی دلدل جس میں آپ پھنسے ہوئے ہیں اس سے نکلیں. اور پھر جب آپ بپتسمہ لیں گے تو پھر لکھا ہے کہ تم روح القدس انعام میں پاؤ گے. یعنی وہ تمہیں گفٹ کے طور پر ملے گا. اور روح القدس جو ہے وہ ہمارے لیے بڑی پاورفل بات ہے کہ ہمیں خدا کے روح میں سے حاصل ہوتا ہے اور ہم خدا کے روح میں ترقی کرتے ہیں. تو آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے بپتسمہ لینے کے لیے تیار ہونا ہے. اور آپ اپنے آپ کو تیار کریں بپتسمہ کے لیے تاکہ آپ کیا کر سکیں؟ آپ زیادہ مضبوط بن سکیں. اور پھر بپتسمہ کے لیے ایک اور شرط بھی ہے, وہ ہے ایمان. اور اس کے لیے مرکز کی انجیل اور اس کے 16ویں باب کی 16ویں آیت ہم خداوند کے کلام میں سے دیکھتے ہیں. مرکز کی انجیل اس کا 16واں باب اور اس کی 16ویں آیت سنیے. آپ پڑھنے میں ذرا رہنمائی کریں. خدا کی زندہ پاک کلام میں سے پڑھیں گے مرکز کی انجیل 16 باب اس کی 16 آیت. جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا اور جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا. آمین. سنیے دیکھیں کس قدر خوبصورتی سے یہ بات کلام مقدس میں تحریر ہے کہ جو ایمان لائے وہ کیا لے؟ بپتسمہ لے. یعنی ایمان بھی اس کے لیے شرط ہے. بہت دفعہ ہم ان چیزوں پر غور نہیں کرتے, نہ توبہ پر غور کرتے ہیں اور نہ ایمان پر, نہ تعلیم پر. تو یہاں پر ایک خاص چیز کو واضح کیا گیا ہے کہ جو ایمان لائے وہ کیا لے؟ بپتسمہ لے. سب سے پہلے مسیح یسوع پر کہ وہ زندہ خدا کا بیٹا ہے اس پر ایمان لانا ضروری ہے. اور جب آپ ایمان لے آئیں گے پھر اس کے بعد آپ نے بپتسمہ لینا ہے. تو میں نے تو دیکھا ہے کہ رسمی طور پر بہت سارے لوگ ہیں جو اس طرح سے عمل نہیں کرتے اور وہ ایمان نہیں لاتے اور بپتسمہ لینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. تو ایسے لوگ کی جو واپسی کی گنجائش ہے نا وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے کیونکہ انہوں نے دل سے خدا ان کو قبول نہیں کیا. اور ایمان لانا ضروری ہے کہ وہ بڑے بڑے معجزے کر سکتا ہے, وہ سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے, وہ ہمارا خدا ہے. اور جب آپ یہ ایمان لے آتے ہیں پھر اس کے بعد آپ نے کیا لینا ہے؟ بپتسمہ لینا ہے. اور لکھا ہے کہ جو ایمان لائے وہ بپتسمہ لے کیونکہ وہ کیا پائے گا؟ نجات پائے گا. اور پھر کیا لکھا ہے؟ جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا. تو ایک بپتسمہ لینے والے شخص کے لیے ضروری بات کیا ہے؟ ایمان لانا, مسیح یسوع پر ایمان لانا. تو جب آپ ایمان لے آتے ہیں تو پھر اس کا جو نیکسٹ سٹیپ ہے وہ ہے بپتسمہ لینا. پہلے تو آپ کا پختہ ایمان یسوع مسیح پر ہونا چاہیے اور پاسٹرز نے بھی اس بات کو واضح کرنا ہے, بتانا ہے کہ کس طرح آپ نے ایمان لانا ہے اور اپنے آپ کو بپتسمہ کے لیے تیار کرنا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک پاسٹر پر فرض ہے کہ وہ ان کو بڑے اچھے طریقے سے تعلیم دے. اگر ان کو چند ماہ بھی لگتے ہیں کسی کو تعلیم دینے میں تو کوئی حرج نہیں ہے, بجائے اس کے کہ کوئی بپتسمہ لے کر پھر جائے واپس اس گناہ کی زندگی میں چلا جائے. اس سے سونیا بہتر ہے کہ ان کو زیادہ ایجوکیٹ کیا جائے, زیادہ ان کو سمجھایا جائے. اور یہ ایک پاسٹر کا فرض ہے یا جو چرچ انچارج ہے اس کا فرض ہے کہ وہ لوگوں کو اس طور پر تیار کرے. آج بہت کم لوگوں کو تیار کیا جاتا ہے
बपतिस्मा के लिए, खुदा के साथ चलने के लिए तैयार किया जाता है, बहुत कम ये देखने में आया है। लेकिन ये बहुत ज़रूरी बात है कि हम मेहनत करें उन पर, और जब हम मेहनत करेंगे तो यकीनन उसका फल भी हमें मिलेगा। फिर आप ऐसे लोगों को बपतिस्मा नहीं देंगे जो वापस दुनिया में चले जाते हैं, जो गुनाह की ज़िंदगी में चले जाते हैं। और कई नौजवानों को भी मैंने देखा, मैं ये माइंड करने वाली बात नहीं है सोनिया, खुले लफ्ज़ों में ये कहने लगा हूँ कि बहुत सारे ऐसे नौजवानों को भी मैं जानता हूँ कि जिन्होंने क्या किया, जिन्होंने बपतिस्मा तो ले लिया लेकिन वो कोई नशे की ज़िंदगी में चला गया, कोई गुनाह की ज़िंदगी में चला गया, तो ये इस तरह फिर अच्छा नहीं लगता। तो इससे पहले कि आप बपतिस्मा लें, मैं आपको चाहता हूँ पूरी तैयारी करें, जिस तरह खुदा का कलाम बताता है कि पूरी आप क्या करें, तैयारी करें और ईमान लाएं, तौबा करें, ईमान लाएं, और फिर अपने आप को तैयार करें किसके लिए, बपतिस्मा के लिए। और जब आप अपने आप को बपतिस्मा के लिए तैयार करेंगे तो फिर यकीनन खुदा आपको कसरत से बरकत भी देगा और आप अपनी स्पिरिचुअल लाइफ में तरक्की करेंगे। सुनिए, ये बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। कई दफ़ा हम इसको बड़ा लाइट लेते हैं कि पता नहीं पास्टर साहब क्यों ऐसी बात कर रहे हैं, और मैं यहाँ पर ये जिम्मेदारी पास्टर हजरात को भी देना चाहता हूँ कि वो ज़रा अपनी ड्यूटी को अच्छे तरीके से सरअंजाम, वो अपनी ड्यूटी को अच्छे तरीके से सरअंजाम दें, यानी अपना वो फ़र्ज़ पूरा करें, उनको एजुकेट करें। और फिर एक और शर्त है, खालस नीयत से तालिब होना, खालस नीयत से खुदा के क्या होना, तालिब होना। और ये भी बहुत ज़रूरी है। और जब हम खालस नीयत से तालिब होते हैं तो फिर खुदा इसमें हमें क्या देता है, बरकत देता है, और हम फिर उसमें बढ़ते हैं। खालस नीयत से तालिब होना, और ये इसके तलक से हम एक हवाला देखते हैं, अमाल दूसरा बाब उसकी 41वीं आयत, 41 वर्स। सोनिया के साथ मिलकर हवाला तलावत करेंगे, अमाल दूसरा बाब उसकी 41वीं आयत। बस जिन लोगों ने उसका कलाम कबूल किया उन्होंने बपतिस्मा लिया, और उसी रोज 3000 आदमियों के करीब उनमें मिल गए। आमीन जी। किस कदर अच्छे तरीके से यहाँ पर लिखा गया है कि जितनों ने उसके कलाम को कबूल किया। अब बात यह है कि पास्टर तो एजुकेट करेगा और लोग सुनेंगे भी, लेकिन उसमें एक शर्त यह है कि एक तो वो बंदा खालिस नीयत से खुदा का क्या हो, तालिब हो, और उसके कलाम को क्या करे, कबूल करे, उसके कलाम को कबूल करे। अब ये मेन एक शर्त है कि यीशु मसीह का कलाम सुनना। और आज कई लोगों की तो दुआ की मुझे समझ नहीं आती, वो कहते हैं खुदा हमें सुनने वाले ना बना, अमल करने वाले बना। भाई सुनेंगे नहीं तो अमल कैसे करेंगे? सुनेंगे तो अमल होगा ना। तो वो सुनना नहीं चाहते, और सुनना किस तरह नहीं चाहते, जब कलाम हो रहा हो तो वो अपनी बातों में मगन होते हैं, वो अपने घर की बातों को लेकर बैठे होते हैं, या किसी अपनी गहरी सोच में गुम होते हैं, और खुदा के कलाम की तरफ उनकी तवज्जो नहीं होती। यहाँ पर तो ये भी प्रैक्टिकली तौर पर देखने में आया है कि वो लास्ट संडे का मैसेज ही भूल चुके होते हैं। और कई दफ़ा ये प्रॉब्लम पास्टर हज़रात के साथ भी है। इफ़ यू डोंट माइंड, इस बात को समझना है कि खादम को खुद पता नहीं होता कि मैंने पिछले संडे क्या सुनाया। तो जितनों ने उसके कलाम को क्या किया, कबूल किया। हमने उसके कलाम को कबूल करना है, और ये एक मेन शर्त है। बपतिस्मा लेने से पहले हमने क्या करना है, उसके कलाम को कबूल करना है। और कलाम को कबूल करना मामूली बात नहीं है। गौर से सुने, अगर हम यूहन्ना की इंजील का मुताला करें तो यूहन्ना की इंजील उसके पहले बाब की पहली आयत में लिखा है, इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, और कलाम ही खुदा था। यानी इसका मतलब है कलाम को, इसका मतलब है कलाम को कबूल करना, यीशु मसीह को कबूल करना है। और मैं ये समझता हूं कि जब आप यीशु मसीह को दिल से कबूल करते हैं तो फिर उसके बाद आप बपतिस्मा ले सकते हैं। कलाम को अपने अपने दिल में रखना है। खुदा के कलाम में खुदा का बंदा दाऊद कहता है, मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं, गुनाह ना करूं। अब यहां पर तैयारी इस बात की है कि कलाम को कबूल करना है ताकि आप गुनाह में वापस ना जाए। कलाम को क्या करना है, कबूल करना है। और कलाम ही हमें असल में खालिस नीयत अता करता है।
یعنی جو خدا کے تعلق سے ایک اچھی نیت بخشتا ہے وہ خدا کا کیا ہے؟ کلام ہے. اور ہمیں کلام پر کیا کرنا ہے؟ غور کرنا ہے، عمل کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد اپنے آپ کو تیار کرنا ہے. کس کے لیے؟ بپتسمہ کے لیے. آج بھی بہت سارے لوگ ہیں جو بپتسمہ لینا چاہتے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ چرچ کی ذمہ داری ہے کہ ان کو ایجوکیٹ کیا جائے، ان کو تعلیم دی جائے کہ وہ اپنے آپ کو تیار کریں کہ کس طور پر انہوں نے ایک خاص تیاری کرنی ہے. کس بات کی؟ بپتسمہ لینے کی. تو اگر آج تک آپ نے بپتسمہ نہیں لیا تو اور آپ بپتسمہ لینا چاہتے ہیں تو میں یہ کہوں گا کہ جذباتی فیصلہ نہ کریں. پہلے کیا کریں؟ پہلے اس کے تعلق سے تعلیم لیں، اور جب تعلیم آپ کو مل جائے گی تو پھر یقیناً آپ پھر اچھے طریقے سے خداوند میں آئیں گے، اور یہ جو شرائط ہیں ان کو پورا کرتے ہوئے جب آپ آئیں گے تو پھر یقیناً آپ کو کثرت سے برکت ملے گی. اور میں آپ کو انکرج کرنا چاہتا ہوں کہ وہ نوجوان بیٹے بیٹیاں یا وہ لوگ جنہوں نے ابھی تک بپتسمہ نہیں لیا، آپ اپنے پاسٹر سے کہیں ہم بپتسمہ لینا چاہتے ہیں، ہمیں ایجوکیٹ کیا جائے. اور پاسٹر حضرات سے بھی میں کہوں گا کہ آپ بھی لوگوں کو تیار کریں کہ وہ بپتسمہ کے لیے تیار ہوں. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے غور و خوض کرنا ہے کہ کس طرح آپ نے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے تاکہ آپ بپتسمہ کے وسیلہ سے اپنے اندر ایک تبدیلی محسوس کریں اور خالص نیت خدا آپ کو عطا فرمائے کہ آپ اس کے لیے تیار ہوں. تو نیکسٹ ویک میں ہم اور ڈیٹیل کے ساتھ دیکھیں گے کہ یونانی میں اس کے میننگز کیا ہیں اور کس طرح کون سا بپتسمہ ہمیں لینا چاہیے، کیونکہ آج بہت سارے بپتسمے ہمیں نظر آتے ہیں، لیکن اکارڈنگ ٹو بائبل جو بپتسمہ ہے وہ ہم نے لینا ہے، اور اس کے میں مطلب بھی بتاؤں گا، اور تھرو پراپر چینل ہم اس پہ بات کریں گے کہ بپتسمہ لینے کے لیے ہمیں کیا تیاری کرنی چاہیے. جی ناظرین، میں ایمان رکھتی ہوں کہ آپ نے اس کلام کی طرف سے بڑی برکت پائی. ہمارے اس چینل کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. ہمارے اس چینل کو شیئر کرنا اور لائک کرنا مت بھولیے گا. گاڈ بلیس یو آل.